दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब किससे छुपे हुए हैं, बल्कि यूं कहना बेहतर होगा कि रुए ज़मीन पर इनसे ज़्यादा जुर्रत और तकाबुल अदियान में महारत किसी और को अल्लाह ताला ने नहीं थमाई। करोड़ों हिंदुओं के दरमियान खुले चैलेंज और खुले आसमान तले जुर्रत के साथ दिल में गैर मुस्लिमों का दर रखते हुए बातिल का सामना किया। यहाँ तक कि हिंदुओं को खतरा लाहिक हो गया कि अब सारे का सारा हिंदुस्तान गया इस्लाम में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर कौन कौन से असबाब थे जिनकी वजह से डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को इंडिया छोड़ के जाना पड़ा, या डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को इंडिया ने भगा दिया, या आज डॉक्टर जाकिर नाइक साहब इंडिया को क्यों मतलूब हैं और मोदी इसे क्यों बुला रहा है। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के 1991 के बाद हिंदुस्तान में तबलीगी इज्तिमाआत में दीगर मज़ाहिब के लोग भी शिरकत करने लगे। उसके बाद कुछ इंतहा पसंद मजहबी जमातों की जानिब से डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के खिलाफ बाकायदा एक तहरीक शुरू हुई। यानी भारतीय सरकार की तरफ से 2016 में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब पर एक मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम लगाया गया। मनी लॉन्ड्रिंग और भारतीय मालियाती तहकीकाती इदारे डैरफ, जो कि वजारत हिंदुस्तान के तहत काम करता है, ने ये इल्ज़ाम आयद किया कि 28 मिलियन डॉलर के असासे आखिर आए कहाँ से। ये तो हकीकत थी कि बाहर से भी आए थे और इंडियन स्टेट बैंक से मंजूर होके ही आए थे, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को इंडिया में बैन करना था। लिहाजा तहकीकात शुरू हुई और डॉक्टर जाकिर नाइक साहब सच्चे थे, डट के मुकाबला किया और प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इन असासों में पूना के 20 फ्लैट्स और बैंक बैलेंस भी शामिल था और इल्ज़ाम यूं लगाया गया कि इस्लामी ममालिक की तरफ से मुसलमानों के लिए दिफाई और रफाई कामों में दी गई रकम से खुर्द बुर्द करके ये असासे बनाए गए हैं। बायोक्रेट्स ने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के करीबी साथी नजमुद्दीन, जो कि सोने का काम करता था, को गिरफ्तार कर लिया। इससे पहले डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के एक और साथी आमिर गजदार को इस इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया था कि वो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के लिए मनी लॉन्ड्रिंग में मदद देते हैं। रिपोर्ट यूं जारी की गई कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन इदारे को मशकूक ज़राए से अतियात हासिल करने और जायदाद हासिल करने के लिए इस्तेमाल किया है। और इस रिपोर्ट में यह भी इल्ज़ाम था कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने 2004 से 2017 तक ओमान, बहरैन, सऊदी अरब, मुत्तहदा अमारात से 65 करोड़ रुपए वसूल किए। ये रकम डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की वालदा, वालिद, बहन के अकाउंट में आई। इस रकम का असल जरिया नामालूम है और मैं कहता हूं कि ये कैसे हो सकता है कि बैंक का सिस्टम ये तो बता दे कि किस किस अकाउंट में कितनी रकम आई है और ये ना बताए कि ये रकम कहां से आई। और इसी इल्जाम की वजह से 2012 में पीस टीवी को इंडिया में बैन कर दिया गया और 2017 में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का पासपोर्ट इस इल्जाम में मनसूख कर दिया गया कि डॉक्टर जाकिर नाइक दहशतगर्दी से ताल्लुक रखते हैं और पीस टीवी और डॉक्टर जाकिर नाइक मजहबी नफरत फैलाते हैं। दूसरा इल्जाम जो कि सरासर झूठा था, जो कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब के खिलाफ अकली कड़ियां मिला के लगाया गया था कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने पैगंबर इस्लाम की तौहीन की है। इसी वजह से जो शख्स इनका सर कलम करके लाएगा, इसको 15 लाख रुपए इंडियन करेंसी में इनाम दिया जाएगा। ये ऐलान असल में एक फेसबुक पोस्ट करके किया गया था, जो कि हुसैनी टाइगर्स ग्रुप के सदर सैयद कल्बे हुसैन नकवी की तरफ से था। इल्जाम आयद करने के बाद ये पोस्ट की गई थी और सैयद कल्बे हुसैन नकवी के बेटे ने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब को काफिर करार दिया था, जो कि सरासर इंडिया के हक में फेसबुक पोस्ट थी। तीसरा इल्जाम और भी भयानक और अजीब था कि यह भी 2016 में लगाया गया था। इंडियन मीडिया के सामने एक शख्स ने यूं कह दिया कि बांग्लादेश ढाका वाले हमला आवर में से एक शख्स डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की तारीफ करने वाला था, यानी डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का चाहने वाला था। असल में जमातुल मुजाहिदीन बांग्लादेश की एक ऐसी तंजीम है जो कि बांग्लादेश में इस्लामी कानून नाफिज कराना चाहती है। यह हमला ढाका के पोश इलाके में वाक़े एक बेकरी पर इफ्तारी के वक्त हुआ, जिसमें 22 अफराद हलाक हो गए थे। इनमें जापानी, इटालवी, अमरीकी सयाहों समेत भारतीय शहरी भी शामिल थे। हमला करने वाले दहशतगर्द उसी वक्त मारे गए और जो हमलावर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का चाहने वाला था वो असल में मशकूक था और वो बच भी गया।
اب انڈین میڈیا کے سامنے جب یہ بات آئی تو ان کو موقع مل گیا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب پہ یہ الزام بھی لگا دیا جائے تاکہ اسلام جو کہ سچا مذہب ہے نہ پھیل سکے۔ اب کہانی اور بھی بھیانک ہوتی گئی اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے عمومی اجتماع میں 21 غیر مسلم مشرف با اسلام ہوئے اور ان کو اجتماع کے ختم ہوتے ہی غائب کر دیا گیا۔ یہ واقعہ بھی انڈیا کے شہر کیرلا میں 2016 میں واقع ہوا۔ کیرلا حکومت نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب پہ الزام یوں ڈالا کہ یہ 21 نو مسلم عراق اور شام میں شمولیت کر چکے ہیں اور یہ عالمی دہشت گردی کا حصہ بن چکے ہیں، اور ان الزامات کے ثبوت دور دور تک کہیں بھی نہ تھے، اور یہی الزام انڈین نیشنل کانگریس کی طرف سے بھی تھے۔ تاہم انڈین یونین مسلم لیگ نے اس بات کے امکانات سے انکار کیا اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی حمایت بھی کی۔ ایک بڑی غلطی ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے یہ ہوئی کہ انہوں نے سری سری شری شنکر کو سٹیج پر بحث کے لیے بلایا، جو کہ قرآن پاک کے اس آیت کی وجہ سے تھا مفہوم کہ تم آؤ ایسی بات پہ جو ہمارے تمہارے درمیان برابر ہے، یعنی خدا ایک ہے۔ ہندو مذہب کی تمام کتابوں میں یہی بات لکھی ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں۔ تو جب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے گھنٹہ بھر تقریر کی اور مکمل دلائل دیے تو سری سری شری شنکر جو کہ ہندوستان کے سب سے بڑے پنڈت ہیں کوئی جواب نہ دے سکے اور قریب 50 لاکھ لوگوں کے سامنے بغیر جواب دیے جانا پڑا۔ پھر جب اس پنڈت نے پریس کانفرنس کی تو کہا کہ جب آپ کو جوتی کاٹ رہی ہو تو واپس جوتی کو تھوڑی کاٹنا ہے۔ اب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو موقع ملا اور ہر سٹیج پہ پنڈت کی مٹی پلید کرنا شروع کر دی، جس کی وجہ سے ہندوؤں میں نفرت پیدا ہوئی اور تحریک والوں کو موقع ملا۔ لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا یہ اچھا فیصلہ تھا کہ سازشوں میں کھپنے کی بجائے ملیشیا جا کر اپنے کام میں لگ گئے۔ پھر کیا ہوا؟ حال ہی میں ایک نیوز رپورٹر ملیشیا پہنچا جو کہ انڈیا سے گیا تھا اور نام اس کا مسلمانوں والا ہی تھا، کیونکہ حال ہی میں مودی نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو واپس بلانے کا اعلان کیا کہ آپ آ جاؤ، اپنا دفاع کرو۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ 80 سالوں سے جھوٹ کے کاریگر کیسے جھوٹ کو سچ بناتے ہیں، جیسے صدام حسین کاریگروں نے عدالت میں پھنسا کر پھانسی کے تختے پہ چڑھا دیا تھا، اسی جھوٹے الزامات کے ڈر اور خوف سے کہ کہیں یہ علم کا چشمہ خشک نہ ہو جائے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ اب پیس ٹی وی سے ہی کام چلایا جائے، جس کو روزانہ 20 کروڑ لوگ دیکھتے ہیں۔ یہ مسلم نیوز رپورٹر ملیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور پہنچے۔ معلومات کے بعد پتہ چلا کہ ملاقات کے امکانات صرف جمعہ کے روز ہی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب جمعہ کے روز ہی شہر کی مسجد میں آتے ہیں۔ جب وہ مسجد پہنچے تو مسجد میں سیاح بہت زیادہ تھے اور سیکورٹی اہلکاروں نے انہیں بتایا کہ 1 بجے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب آتے ہیں، لیکن اس نیوز رپورٹر نے بتایا کہ وقت بہت باقی تھا۔ تو ہم نے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی رہائش گاہ پہ ملنے کا فیصلہ کیا اور وہاں پہنچے تو بڑی بڑی عمارتیں موجود تھیں اور سیکورٹی گارڈ سے ہماری ملاقات ہوئی اور انہوں نے ہمارا پیغام ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب تک پہنچایا اور ہمیں شام کے 5 بجے ملاقات کا وقت ملا اور ہم واپس مسجد آ گئے اور 1 بجے ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب تشریف لائے اور مسجد میں داخل ہوئے اور تمام نمازیوں کو سلام کیا اور سب نے سلام کا جواب دیا۔ اس سے ہمیں اندازہ ہوا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب یہاں کی اہم شخصیت ہیں۔ ہم 5 بجے ملاقات کی جگہ پہنچے تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب مصروف تھے اور مسجد سے باہر آتے وقت ہم سے بات کی کہ آپ کو کسی نے نہیں بتایا کہ میں نے انٹرویو سے کیوں انکار کیا، کیونکہ آپ کا ادارہ ہم سے امتیازی سلوک کرتا ہے، لہذا بھاگ جاؤ۔ ہم نے پھر عرض کی کہ ہم آپ پر عائد الزامات کی وجہ سے انٹرویو لینا چاہتے ہیں۔ اس پر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا کہ میں کسی غیر مسلم کو تو انٹرویو دے سکتا ہوں لیکن آپ کو نہیں، اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے آخری الفاظ یہ تھے کہ آپ BBC چھوڑ دیں گے تو میں آپ کو انٹرویو ضرور دوں گا۔ ملیشیا میں 1 ہفتہ قیام کے بعد ہمیں پتہ چلا ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب یہاں اپنے آپ کو ایک متاثر کن شخصیت بنا چکے ہیں۔ دوستو، آج ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ملیشیا میں عافیت اور سکون کے ساتھ دین کا کام کر رہے ہیں اور پیس ٹی وی کے ذریعے سے روزانہ پوری دنیا میں 20 کروڑ لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچا رہے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ پوری دنیا میں کروڑوں غیر مسلم ان کے چاہنے والے ہیں، قوت حافظہ اور ذہین ہونے کے ساتھ ساتھ محنتی بھی ہیں اور حقیقت میں غیر مسلموں کے لیے دل میں درد رکھنے والے ہیں تاکہ یہ ہندو وغیرہ جہنم کی آگ سے بچ سکیں۔ دوستو، بھلے ہی علماء کو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے ہزاروں جگہوں پہ اور مسائل میں اختلاف ہوں، لیکن اس بات میں کوئی اختلاف نہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے ہاتھوں لاکھوں ہندو مسلمان ہوئے، جو کہ اس دور میں کسی عالم کا کام نہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ شکریہ۔